आवाज क्या है समाज फरमाए कि तेरा जमाल محمد نور مجسم يا محمد
تسل يا محمد صلى الله عليه وسلم لو بموت تسل يا محمد تو جہاں فضا تیرے نام پر ہے سکون فضا تیرا نام بھی تو جہاں فضا تیرے نام پر ہے سکون فضا تیرا نام بھی تیری ساتھ پر ہو درود بھی تیرے نام پر ہو سلام بھی ترجمة نانسي قنقر
سيد علي وقار کی منہ میں زبان چاہیے پروردگار کی تیری کون کرے گا بڑائی محمد تیری کون کرے گا بڑائی کون کرے گا بڑائی محمد تیرا وصف بیان ہو کس سے تیری کون کرے گا بڑائی